برائے کا تہذیب بائی ریاض آرٹس کے اندر 248 سے آپ 248 سے بائی کر سکتے ہیں. 5400 روپیز اس کی پرائز ہے. پیور لون پہ بنے ہوئے حسین آرٹیکلس, جتنی بھی گرمی ہو آپ انہیں ایزیلی پہن سکتے ہیں کیونکہ کپڑا انہوں نے یہ پیور لون یوز کیا ہوا ہے. ماشاء اللہ سے پورے فرنٹ پہ آپ کو یہ دیکھیں کتنا خوبصورت یہ کام ملے گا, کتنا نفیس ہے ایک ایک چیز. آپ اس کی یہ دیکھیں, یہ نوٹ کریں کتنا یہ پیارا لگا ہوا ہے کام اس پہ. ٹھیک ہے جی, سارا دھاگے کا کام ہے. یہ اس کی آئے گی فل فرنٹ آ گئی, یہ اس کے ساتھ میں اس کے آگا بیک آئے گی, پلین بیک سائڈ آئے گی. یہ اس کے ساتھ اس کے آگے ہیوی امبرائڈر جو ہیں وہ سلیوز آ گئے, ود امبرائڈر بوٹی ود کٹ ورک. یہ اس کے سلیوز کے آگے بارڈر آ گیا. یہ اس کا آئے گا ٹراؤزر آ گیا. یہ اس کے ساتھ اس کا آئے گا شیفون کا دوپٹہ, بہت زبردست فیبرک کے ساتھ ہے. پورے دوپٹے کے اندر آپ کو امبرائڈر بوٹی بھی ڈیجیٹل پرنٹ ملے گا. یہ اس کی ماتھا پٹی پہ اس طرح سے کام آئے گا, یہ امبرائڈر بوٹی آ گیا. اب آپ دوپٹے کی لک دیکھیں, ماشاء اللہ یہ دیکھیں, چیک کریں یہ بارڈر پلوں پر لک دیکھیں اس کی. آپ اس کا اسکرین شاٹ لے لیجیے گا, آرڈر پلیس